الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمد رسول الله أشهد أن محمد رسول الله حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الله أكبر حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح الله أكبر لا إله إلا الله خواتین و حضرات آج کا موضوع ہے قرآن کیا کہتا ہے مسلم کے بارے میں اس موضوع سے متعلق چند آیات ترجمے کے ساتھ پڑھی جائیں گی اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم میں پناہ مانگتا ہوں اللہ کی شیطان رجم کیے ہوئے سے بسم اللہ الرحمن الرحیم اللہ کے نام کے ساتھ جو نہایت مہربان رحم کرنے والا ہے آل عمران 3:102 یا ایھا الذین آمنوا اتقوا اللہ حق تقاتہ اے وہ لوگو جو ایمان لائے ہو اللہ سے تقوی حفاظت کرو جیسا کہ اس سے تقوی حفاظت کرنے کا حق ہے ولا تموتن الا وانتم مسلمون اور تم ہرگز نہ مرنا سوائے یہ کہ تم مسلم سر تسلیم خم کرنے والے ہو المنافقون 63:2 اتخذوا ایمانہم جنہ انہوں نے اپنے داہنے کو ڈھال پکڑا فصدوا عن سبیل اللہ بس وہ اللہ کے راستے کے بارے میں روکتے ہیں انہم ساء ما کانوا یعملون بے شک برا ہے جو وہ عمل کر رہے ہیں آل عمران 3:103 واعتصموا بحبل اللہ جميعا ولا تفرقوا اور اللہ کی رسی کو مضبوطی سے پکڑو اور تفرقہ نہ کرو واذکروا نعمت اللہ علیکم اذ کنتم اعداء اور اپنے اوپر اللہ کی نعمت کو یاد کرو جب تم دشمن تھے فألف بین قلوبکم پس اس نے تمہارے دلوں کے درمیان الفت ڈال دی فأصبحتم بنعمته اخوانا پس اس کی نعمت کے ساتھ صبح بھائی بھائی بن کر ہوئی
وَكُنْتُمْ عَلَى شَفَا حُفْرَةٍ مِّنَ النَّارِ، اور تم سب آگ کے گڑھے کے کنارے تھے، فَأَنْقَذَكُمْ مِّنْهَا، پس اس نے تمہیں اس سے بچا لیا، كَذَلِكَ يُبَيِّنُ اللَّهُ لَكُمْ آيَاتِهِ، اسی طرح اللہ تمہارے لیے اپنی آیات کی وضاحت کرتا ہے، لَعَلَّكُمْ تَهْتَدُونَ، تاکہ تم ہدایت پاؤ۔ البقرہ 2:128۔ رَبَّنَا وَجْعَلْنَا مُسْلِمَيْنِ لَكَ، ابراہیم اور اسماعیل نے کہا، اے ہمارے رب ہم دونوں کو اپنا مسلم بنا دے، وَمِن ذُرِّيَّتِنَا أُمَّةً مُسْلِمَةً لَكَ، اور ہماری ذریت میں سے بھی ایک گروہ کو اپنا مسلم بنا دے، وَارِنَا مَنَاسِكَنَا وَتُبْ عَلَيْنَا، اور ہمیں ہماری گوشہ نشینی تنہائیوں کی جگہیں دکھا دے اور ہمارے اوپر لوٹ، اِنَّكَ أَنْتَ التَّوَّابُ الرَّحِيمُ، بے شک تو لوٹنے والا رحم کرنے والا ہے۔ آل عمران 3:83۔ افغیر دین اللہ یبغون، کیا پس وہ اللہ کے علاوہ دین فیصلہ ڈھونڈ رہے ہیں، ولہ اسلم من فی السماوات والارض طوعا وکرہا، جو کوئی آسمانوں اور زمین میں ہے اسی کے لیے اطاعت سے اور کراہت سے سر تسلیم خم کیے ہوئے ہے، وَإِلَيْهِ يُرْجَعُونَ، اور وہ اسی کی طرف لوٹائے جائیں گے۔ آل عمران 3:64۔ قُلْ يَا أَهْلَ الْكِتَابِ، کہہ دے اے اہل کتاب، تَعَالَوْا إِلَى كَلِمَةٍ، تم ایک کلمے کی طرف آؤ، سَوَاءٌ بَيْنَنَا وَبَيْنَكُمْ، جو ہمارے اور تمہارے درمیان برابر ہے، أَلَّا نَعْبُدَ إِلَّا اللَّهَ، یہ کہ اللہ کے سوا ہم کسی کی نوکری نہیں کریں گے، وَلَا نُشْرِكَ بِهِ شَيْئًا، اور ہم اس کے ساتھ کسی شے کو شریک نہیں کریں گے، وَلَا يَتَّخِذَ بَعْضُنَا بَعْضًا أَرْبَابًا مِّن دُونِ اللَّهِ، اور اللہ کے علاوہ بعض ہمارے بعض کو پرورش کرنے والا نہیں پکڑیں گے، فَإِن تَوَلَّوْا فَقُولُوا اشْهَدُوا بِأَنَّا مُسْلِمُونَ، بس اگر وہ پلٹ جائیں تو کہہ دو، گواہ ہو جاؤ اس کے ساتھ، ہم مسلم سر تسلیم خم کرنے والے ہیں۔ الاعراف 7:126۔ وَمَا تَنْقِمُ مِنَّا، اور تو ہم سے انتقام نہیں لیتا، إِلَّا أَنْ آمَنَّا بِآيَاتِ رَبِّنَا لَمَّا جَاءَتْنَا، سوائے اس لیے کہ ہم اپنے رب کی آیات کے ساتھ ایمان لائے جب وہ ہمارے پاس پہنچیں، رَبَّنَا افْرِغْ عَلَيْنَا صَبْرًا، اے ہمارے رب ہم پر صبر انڈیل دے، وَتَوَفَّنَا مُسْلِمِينَ، اور ہماری وفات ہو کہ ہم مسلم سر تسلیم خم کرنے والے ہوں۔ الزمر 39:42۔ اللہ یتوفی الانفس حین موتها والتی لم تمت فی منامها، اللہ نفسیات کو اس کی موت کے وقت پورا کرتا ہے، اور وہ جس کو نیند میں موت نہیں آتی، فیمسک التی قضا علیہ الموت، پس وہ اس کو روک لیتا ہے جس پر موت پوری ہو جائے، ویرسل الاخرى الی اجل مسمی، اور دوسرے کو معینہ مدت تک بھیج دیتا ہے، ان فی ذلک لآیات لقوم یتفکرون، بے شک اس میں ضرور آیات نشانیاں ہیں اس قوم کے لیے جو فکر کرتی ہے۔ آل عمران 3:64۔ قل یا اہل الکتاب، کہہ دے اے اہل کتاب، تعالوا الی کلمہ، تم ایک کلمے کی طرف آؤ، سواء بیننا وبینکم، جو ہمارے اور تمہارے درمیان برابر ہے، اللہ نعبد الا اللہ، یہ کہ ہم اللہ کے سوا کسی کی نوکری نہیں کریں گے، ولا نشرک بہ شیئا، اور ہم اس کے ساتھ کسی کو شریک نہیں کریں گے، ولا یتخذ بعضنا بعضا اربابا من دون اللہ، اور اللہ کے علاوہ بعض ہمارے بعض کو پرورش کرنے والا نہیں پکڑیں گے، فَإِن تَوَلَّوْا فَقُولُوا اشْهَدُوا بِأَنَّا مُسْلِمُونَ، بس اگر وہ پلٹ جائیں تو کہہ دو، گواہ ہو جاؤ اس کے ساتھ کہ ہم مسلم سر تسلیم خم کرنے والے ہیں۔ الانعام 6:159۔ ان الذین فرقوا دینہم وکانوا شیعا، بے شک جنہوں نے اپنے دین فیصلے میں فرق کیا اور ہو گئے گروہ، لست منہم فی شیء، تیرا ہرگز ان سے کسی شے میں کوئی معاملہ نہیں ہے، انما امرہم الی اللہ، ان کا امر اللہ کی طرف ہے، ثم ینبئہم بما کانوا یفعلون، پھر وہ ان کو پیشین گوئی کرے گا جو وہ کر رہے تھے۔
قل هو الله احد کہہ دے وہ اللہ ایک ہے اللہ الصمد اللہ ہمیشگی والا ہے لم یلد ولم یولد نہ اس نے کسی کو جنا اور نہ ہی وہ خود کسی سے جنا گیا ولم یکن له کفوا احد اور اس کا کوئی ہمسر نہیں ہے اللہ لا الہ الا ہو اللہ ہے کوئی الہ خدا نہیں سوائے اس کے وعلی اللہ فلیتوکل المؤمنون اور ایمان والوں کو اللہ ہی پر توکل کرنا چاہیے عالم الغیب والشہادت العزیز الحکیم غیب اور گواہی کا جاننے والا زبردست حکمت والا ہے قال رب اغفر لی وہب لی ملکا اس نے کہا اے میرے رب میری بخشش فرما اور مجھے ایسا ملک عطا کر لا ينبغی لأحد من بعدی جو میرے بعد کسی ایک کو نہ ملے انک انت الوہاب بے شک تو ہی بہت عطا کرنے والا ہے وقال رب اوزعنی ان اشکر نعمتک التی انعمت علی وعلی والدی اور اس نے کہا اے میرے رب مجھے توفیق دے کہ میں تیری اس نعمت کا شکریہ ادا کر سکوں جو تو نے مجھ پر اور میرے والدین پر انعام فرمائی وان اعمل صالحا ترضاه اور یہ کہ میں صحیح اعمال کروں جس سے تو راضی ہو جائے وادخلنی برحمتک فی عبادک الصالحین اور مجھے اپنی رحمت کے ساتھ اپنے صحیح کرنے والے بندوں میں داخل فرما قالت رب انی ظلمت نفسی اس نے کہا ہے میرے رب بے شک میں نے اپنے نفس پر ظلم کیا واسلمت مع سلیمان للہ رب العالمین اور میں سلیمان کے ساتھ رب العالمین کے لیے سر تسلیم خم کرتی ہوں واذکر عبدنا ایوب اور ہمارے بندے ایوب کو یاد کر اذ نادا ربہ جب اس نے اپنے رب کو ندا دی انی مسنی الشیطان بنصب وعذاب کہ بے شک شیطان نے مجھے حصے کے ساتھ اور عذاب سے چھو لیا ہے وایوب اذ نادا ربہ اور جب ایوب نے اپنے رب کو ندا دی انی مسنی الضر وانت ارحم الراحمین یہ کہ مجھے ضرر پہنچا کر چھو لیا اور تو رحم کرنے والوں سے زیادہ رحم کرنے والا ہے وظنونی ذهب مغاضبا اور مچھلی والا جب غصے میں چلا فظن ان لن نقدر علیہ اور اس نے گمان کیا کہ ہم اس پر ہرگز قدرت نہیں رکھتے فنادا فی الظلمات بس اس نے اندھیروں میں پکارا اللہ الہ الا انت سبحانک یہ کہ نہیں ہے کوئی الہ خدا سوائے تیرے تیری ہی تسبیح ہے انی کنت من الظالمین بے شک میں ظالموں میں سے ہو گیا قال ربنا ظلمنا انفسنا ان دونوں نے کہا اے ہمارے رب ہم نے اپنے نفسوں پر ظلم کیا وان لم تغفر لنا وترحمنا اور اگر تو ہماری بخشش نہیں کرے گا اور تو ہم پر رحم نہیں کرے گا لنکونن من الخاسرین تو ہم ضرور نقصان اٹھانے والوں میں سے ہو جائیں گے ربنا ہب لنا من ازواجنا وذریاتنا قرۃ اعین اے ہمارے رب ہماری ازواج اور ہماری ذریت کو ہمارے لیے آنکھوں کی ٹھنڈک قرار دے واجعلنا للمتقین اماما اور ہمیں متقیوں کا امام بنا دے سبحان ربک رب العزت عما یصفون پاک ہے تیرا رب عزت والا رب ہے اس کے بارے میں جو وہ صفات بیان کرتے ہیں وسلام علی المرسلین اور سلامتی ہو رسولوں پر والحمد للہ رب العالمین اور تمام تعریف جہانوں کے رب پالنے والے کے لیے ہے اللہ اکبر الحمد للہ رب العالمین الرحمن الرحیم مالک یوم الدین إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم
صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا وكنتم على شفا حفرة من النار فأنقذكم منها كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تهتدون. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. وجاهدوا في الله حق جهاده هو اجتباكم وما جعل عليكم في الدين من حرج ملة أبيكم إبراهيم هو سماكم المسلمين من قبل وفي هذا ليكون الرسول شهيدا عليكم وتكونوا شهداء على الناس فأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة واعتصموا بالله هو مولاكم فنعم المولى ونعم النصير. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر.
السلام عليكم ورحمة الله السلام عليكم ورحمة الله